یونین کونسل دولت نگر گجرات میں پاور گرڈ اسٹیشن کی تعمیر کا آغاز۔ اہلیہ نے دولت نگر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ چودھری حسین الہی کو خراج تحسین پیش کیا۔ تفصیلات کے مطابق عرصہ 9 سال کے بعد گجرات کے علاقہ دولت نگر میں پاور سیکشن میں تعمیر و ترقی کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ یونین کونسل دولت نگر میں 9 سال قبل منظور ہونے والے پاور گرڈ اسٹیشن کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ پاک یورو ٹی وی دولت نگر فاروق ممتاز سے۔ السلام علیکم جی، میں اس وقت پاک یورو ٹیم کے ساتھ یہاں پہ موجود ہوں جہاں پہ گرڈ اسٹیشن کی ہے، اور چند برادران کے ساتھ مسلسل رابطہ رکھا اور ریکویسٹ کی کے ساتھ مکمل کروانے میں بڑی اہم کردار ادا کیا ہے۔ آئیے چند پروفیسر صاحب سے پوچھتے ہیں۔ جی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جناب، شکر گزار ہاں حسین لائی صاحب کا، جنہوں نے ساڈے علاقے واسطے بڑا اچھا کام کیتا ہے۔ اور میں کہنا ہے کہ سب کو اچھا کام آئے، پہلے کسی نے اس طرح کا کوئی بھی کام کیا، تقریباً 4-5 سال تو زمین جڑی ہے اس طرح ہی پئی سی، اور جس ویلے آئے نے انہوں نے سب تو پہلا بڑا اچھا ہی کام کیتا ہے۔ اور انشاءاللہ اللہ دے حکم نال جڑے ساڈے پنڈ دے وی بزرگ نے انہاں دیاں محنتاں نال سانوں اللہ تعالیٰ نے کامیابی دتی ہے، اور علاقے دے جنے ساڈے نے انہاں دیاں دعاواں نال اللہ پاک نے سانوں مہربانی کیتی ساڈے تے۔ کہ تہانوں پتہ ہے 5-6 سال تو یہ زمین جڑی ہے اس طرح ہی پئی سی، انہوں نے سب تو پہلا انہوں نے کیا انہوں نے گرڈ اسٹیشن شروع کرایا، وہ بعد ان شاء اللہ جنیاں تارا نے دولتا نگر دیا وہ چینج ہو علاقے دے وچ، عمر وال سیدا جنہ ایریا وہ گیس جڑی وہ دیتی جائے گی، اور ان شاء اللہ جن بھی کام ہیں سارے اللہ دے حکم نال اسی جڑے وعدے کیتے ہیں وہ ان شاء اللہ پورے کران دے۔ میں الیکشن تو پہلے بھی یہی گل کہندا آیا کہ جن بھی سارے وعدے ہیں نے اسی ان شاء اللہ پورے کران دے، اور یہ تھوڑے سامنے وعدے نے وہ ان شاء اللہ اِسی پورے کرنے پہ اور کر کے دیا دے ان شاء اللہ۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو سب یہاں پہ واقع ایک جو اور وعدہ تھا وہ پورا کیا گیا۔ اگر میرا کیمرہ مین دکھائے تو یہ جو آپ کو بنیادی دیش کی نظر آ رہی ہے، یہاں سے یہ کام شروع ہو رہا ہے، اور یہ بڑے عرصے بعد جو ہے سنی گئی ہے۔ میں بھی سمجھتا ہوں کہ میں ایز اے اینکر یہ بھی چودھری سہلائی صاحب کا بھی بڑا شکر گزار ہوں، اور چودھری صاحب کا، چودھری مشرف صاحب کا بڑا شکر گزار ہوں کہ ان کی محنت اور کاوشوں سے۔ ساڈے مامو چودھری اصغر صاحب نے انہوں کی بڑی محنت ہے، حاجی نذیر صاحب نے، انہوں کی ڈاکٹر صاحب نے عمروال والے انہوں کی محنت ہے، جنہیں ساڈے دوست بھائی کاف لیگ نے ساری محنت کا نتیجہ انہوں کا ہے، سب کچھ جنہ کچھ ہے میں انہوں نے کہنا مبارک دینا ہاں، اور ان شاء اللہ جنہیں بھی کام ہو رہے ہیں اسی اللہ کے حکم نال وہ پورے کرانا۔ جی بہت شکریہ، چودھری مبشر صاحب تھے جناب، فاروق ممتاز، پاک یورو ٹی وی، گجرات۔